فصل: الصفة المشبهة اسم مشتق من فعل لازم ليدل على من قام به الفعل بمعنى الثبوت، وصيغتها على خلاف صيغة اسم الفاعل والمفعول، وإنما تعرف بالسماع كحسن وصعب وظريف، وهي تعمل عمل فعلها مطلقا بشرط الاعتماد المذكور. آج ہم صفت مشبہ کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. تو مصنف فرماتے ہیں: الصفت المشبہ اسم مشتق من فعل لازم، کہ صفت مشبہ ایسا اسم ہے جو مشتق ہے فعل لازم سے. صفت مشبہ کس فعل سے بنتی ہے؟ فعل لازم سے بنتی ہے بھائی، فعل لازم سے. تو یہ ایسی صفت ہے جو مشتق، جو کہ صفت مشبہ ایسا اسم ہے جو مشتق ہوتا ہے فعل لازم سے، لیدل علی من قام به الفعل، تاکہ دلالت کرے اس ذات پر جس کے ساتھ فعل قائم ہو، جس کے ساتھ فعل قائم. دیکھو اس میں فاعل میں بھی یہی تھا کہ اس کے ساتھ بھی فعل قائم ہوتا ہے، اس ذات پہ دلالت کرتا ہے جس کے ساتھ فعل قائم ہوتا ہے. صفت مشبہ بھی ایسی ذات پر دلالت کرتی ہے جس پر فعل، جس کے ساتھ فعل قائم ہوتا ہے، یعنی اس پر واقع نہیں ہوتا. اگر واقع ہو وہ تو کیا ہے؟ اس میں مفعول. تو یہ دلالت کرتی ہے ایسی ذات پر جس پر فعل، جس کے ساتھ فعل قائم ہوتا ہے. بمعنی ثبوتی، کس معنی میں؟ ثبوت کے معنی میں. دیکھیے اس کے ذریعے اس میں فاعل کو نکال دیا، وہ حدوث کے معنی میں ہوتا تھا اور یہ ثبوت کے معنی میں ہوتا ہے، یعنی ایک چیز کا دوسری چیز کے لیے ثبوت ہوتا ہے، زمانے سے اس کا تعلق نہیں بھائی. وصیغتها على خلاف صیغة اسم الفاعل والمفعول، اور اس کے صیغے جو ہیں صفت مشبہ کے، وہ اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغوں کے خلاف ہیں، یعنی ان کے علاوہ ہیں. جو اسم فاعل اور اسم مفعول کے صیغے ہیں ان کے علاوہ ہیں، یعنی اس کے اپنے الگ اوزان ہیں. وانما تعرف بالسماع، اور ان کو پہچانا جائے گا سماع سے، یعنی ان کا کوئی ضابطہ نہیں ہے، صیغوں کے اوزان کا کوئی ضابطہ سماع سے پتا چلے گا کہ عربوں نے کون کون سے وزن پر صفت مشبہ استعمال کی ہیں. کا حسن و صعب و ظریف، جیسے تین مثالیں ذکر کر دیں صفت مشبہ کی بھائی. حسن، یاد رکھیے یہ بھی صفت مشبہ ہے. و صعب، صعب بھی کیا ہے؟ صفت مشبہ. حسن کا معنی اچھا، اچھا ہونا، خوبصورت ہونا. تو حسن کا معنی ہے اچھا اور خوبصورت بھائی. و صعب، صعب کا معنی ہے مشکل. و ظریف، ظریف کا معنی ہے خوشتبہ، ہنسی مزاح کرنے والا، خوشتبہ بھائی. تو تین وزن ذکر کر دیے، حسن یہ بروزن فعل، اور صعب بروزن فعل، اور ظریف بروزن فعیل. تو یہ فعیل وزن جو ہے صفت مشبہ کا سب سے زیادہ عام اور کثرت سے استعمال ہوتا ہے. کریم، شریف، سمیع، حبیب، یہ سب کیا ہیں؟ صفت مشبہ ہیں. وہی تعمل عمل فعلها مطلقا، اور یہ عمل کرتی ہے اپنے فعل والا ہی مطلقا. مطلقا اپنے فعل والا عمل کرے گی، کیا معنی مطلقا؟ یعنی اس میں زمانے کی قید نہیں، کیونکہ اس میں زمانے کی بات ہی نہیں، اس میں حدوث ہے ہی نہیں، اس میں تو کیا ہے؟ ثبوت ہے. ایک چیز کا دوسری کے لیے ثبوت ہے، ہونا نہیں ہے. ایک چیز کا ہونا ہو وہ تو کسی زمانے میں ہوگا، یا ماضی میں، یا حال میں، یا استقبال. اس میں ہونا نہیں، بلکہ کیا ہے؟ ایک چیز کا دوسری چیز کے لیے ثبوت ہے. تو یہ زمانے سے اس کا تعلق نہیں. جب زمانے سے تعلق نہیں تو لہٰذا یہاں پر حال اور استقبال کے معنی میں ہونے کی شرط بھی نہیں. اس میں فاعل اور اس میں مفعول میں تو حال یا استقبال کے معنی میں ہونے کی شرط بھی تھی، پھر وہ عمل کرتے ہیں، یہاں ایسی شرط نہیں. اسی لیے کہا وَهِيَ تَعْمَلُ عَمَلَ فِعْلِهَا مُطْلَقًا، اور یہ اپنے فعل کا عمل کرتی ہے مطلقاً، یعنی اس میں کوئی قید نہیں. مطلقاً کا کیا معنی ہے؟ قید وغیرہ نہیں ہے بھائی، مطلقاً اس کی طرح عمل کرے گی. بشرط الاعتماد المذکوری، بشرط مذکورہ اعتماد کے، یعنی انہی چیزوں پر اعتماد البتہ کرے گی جن چیزوں پر اس میں فاعل اور اس میں مفعول اعتماد کرتے تھے. اور وہ کتنی چیزیں تھیں؟ وہ چھ چیزیں تھیں. کتنی چیزیں تھیں؟ چھ چیزیں تھیں. تو یہ اس کے عمل کے لیے بھی شرط ہے کہ اس کا اعتماد ان میں سے کسی ایک چیز پر ہو، اور پھر ان میں سے اس میں موصول جو ہے وہ بھی نکل گیا،
کیونکہ اس میں فائل اور اس میں مفعول کو کبھی کس پر اعتماد کرتے تھے؟ اس میں موصول پر. اور کون سا اس میں موصول مراد تھا؟ الف لام والا. اور وہ الف لام جو اس میں فائل اور اس میں مفعول پر آئے وہ کس معنی میں ہوتا ہے؟ الذی کے معنی میں. تو وہ اس میں موصول پر اعتماد کرتے تھے کبھی کبھار عمل کرنے کے لیے. جبکہ صفت مشبہ پر جو الف لام آتا ہے وہ تو الف لام اسمی ہے ہی نہیں, وہ تو اس میں موصول ہے ہی نہیں, لہذا اس میں موصول پر اس کا اعتماد بھی نہیں ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو باقی پانچ چیزیں ہیں, ان میں سے کسی ایک پر یہ اعتماد کرے گی. کبھی مبتدا پر اعتماد ہوگا, کبھی ذوالحال پر, کبھی موصوف پر. جب مبتدا پر اعتماد ہو معلوم ہوا یہ خبر بنے گی, جب ذوالحال پر اعتماد ہو معلوم ہوا یہ حال بنے گی, جب موصوف پر اعتماد ہو معلوم ہوا یہ صفت بنے گی. اور اسی طرح کبھی حمزہ استفہام پر اعتماد ہوگا اور کبھی حرف نفی پر اعتماد ہوگا. تو کہتے ہیں بشرط الاعتماد المذکوری, مذکورہ اعتماد کی شرط کے ساتھ. ومسائلها ثمانیت عشرہ, اور اس کے مسائل 18 ہیں بھائی. صفت مشبہ کے مسائل 18 قسم پر ہیں بھائی. بھائی اس کے لیے ایک نقشہ بنانا ہوگا, کاپی میں نقشہ بنائیے بھائی. تو نقشہ بنائیے, یہ نقشہ آپ بنائیں گے تو پھر آپ کو اس کا عمل صحیح طرح سمجھ میں آئے گا بھائی. اور یاد رکھیے نقشے کی چوڑائی زیادہ ہوگی, چوڑائی زیادہ ہوگی کیونکہ ہم نے اوپر سے نیچے کی طرف لمبائی میں 6 خانے چاہیے, 6 خانے, اور وہ 6 کے 6 خانے بھی خوب ذرا کھلے کھلے ہوں تاکہ اس میں آپ مثالیں واضح طریقے سے لکھ سکیں بھائی. تو خوب چوڑا نقشہ ہوگا بھائی. سب سے پہلے اوپر لکھ لیں مسائل الصفت المشبہتی, صفت مشبہ کے مسائل لکھ لیا بھائی. اب یوں کیجئے, یہ جو آپ نے اوپر صفحے کے سب سے اوپر درمیان میں, سب سے اوپر اور درمیان میں یہ عنوان دینا ہے مسائل الصفت المشبہتی. اب اس کے نیچے ایک لکیر کھینچیے کہ صفحے کے 2 حصے بن جائیں بھائی. ہاں اوپر سے نیچے کی طرف, ہاں اوپر سے عنوان کے پاس سے شروع کریں, عنوان کے پاس درمیان سے نیچے سے, اور صفحے ایک دائیں طرف حصہ ہو جائے گا, ایک بائیں طرف حصہ ہو جائے گا صفحے کا. 2 حصے بن گئے جی. اچھا اب ایک طرف اوپر لکھیے اس کے الصفت المشبہت باللام, الصفت المشبہت باللام ای الف اور یا, ای الحسن. دیکھا بات سمجھ میں آ رہی ہے جی. صفت مشبہ معرف باللام ہو بھائی, لام کے ساتھ ہو. جیسے مثال کیا ہے الحسن کے اوپر الف لام آ گیا. اچھا دوسری طرف جانب میں لکھیے الصفت المشبہت بدون اللام, الصفت المشبہت بدون اللام مثل حسن. ہاں اور ماقبل والے میں بھی کر دیں مثل الحسن. پہلی جانب میں بھی کیا کر دیں, ای کے بجائے مثل کر دیں, مثل الحسن. لکھ لیا بھائی. اچھا اب یہ جو ایک جانب صفحے کا آدھا حصہ ہے, اب اس کو مزید تقسیم کریں, 3 خانے اب بنا دیں اس میں, کل 3 کر دیں. جو اس میں آپ نے لکھا نا دائیں جانب والا خانہ ہے جس میں آپ نے لکھا الصفت المشبہت باللام, تو اس میں 3 خانے کرنے ہیں, یعنی 2 لکیریں کھینچ دیں تاکہ 3 خانے بن جائیں اوپر سے نیچے کی طرف. 2 لکیریں کھینچیں تاکہ اس کے 3 خانے بن جائیں. دوسری جانب بھی اسی طرح الصفت المشبہت بدون اللام, اس میں بھی اسی طرح اوپر سے نیچے کی طرف 2 لکیریں کھینچیں تاکہ اس نصف کے بھی 3 خانے بن جائیں.
बना लिया। जी अच्छा, अब आइए पहले खाने में, पहला कौन सा है? असिफतुल मुशब्बहतु बिल लामी, उसमें पहले खाने के ऊपर लिखिए मामूलुहा। पहले खाना, पहला खाना जो है जो दाएं तरफ, जो सबसे दाएं तरफ है, जो सबसे दाएं तरफ पहला खाना है पहले निसफ में, उस पर लिखिए मामूलुहा बिल इजाफती, मामूलुहा बिल इजाफती, मिसलो वजहुन, चेहरे को कहते हैं ना, उसी के साथ एक और जमीर भी साथ जोड़ दें तो ये वजहुन की क्या है, हा की जमीर की तरफ इजाफत हो रही है, क्योंकि आपने पढ़ा है तो वजहुन की ये जमीर की तरफ इजाफत हो रही है क्योंकि आपने पढ़ा है कि इसम के साथ जमीर मुत्तसिल आ रहा है तो आपस में क्या बनते हैं, मुजाफ मुजाफ मुजाफिले बनते हैं। तो क्या लिखा पहले खाने में, मामूलुहा बिल इजाफती मिसलो वजही ही, ये वजहुन के साथ एक जमीर भी आपने जोड़ दी, वजही ही। दूसरे खाने में लिखिए मामूलुहा बिल्लामी, मामूलुहा बिल्लामी मिसलो अलवजही, मिसलो अलवजही। और तीसरे खाने में लिखिए मामूलुहा मुजर्रदन अनहुमा, मामूलुहा मुजर्रदन अनहुमा मिसलो वजहिन। लिख लिया भाई जी। अब दूसरे निसफ में आइए, उसमें भी यही उनवानात आपने देने हैं। पहले का उनवान दीजिए, पहले का उनवान क्या देंगे, हाँ मामूलुहा बिल इजाफती। दूसरी जानिब के पहले खाने में भी उसी तरह लिखिए मामूलुहा बिल इजाफती मिसलु वजहिही। दूसरे खाने में लिखिए मामूलुहा बिल्लामी, मामूलुहा बिल्लामी मिसलु अलवजही। और तीसरे में लिखिए मामूलुहा मुजर्रदन अनहुमा, मामूलुहा मुजर्रदन अनहुमा, मुजर्रदन अनहुमा मिसलु वजहिन। अब इन सारे उनवानात के नीचे लकीर खींचते हैं क्योंकि अब नीचे मिसालें शुरू होंगी ताकि मिसालों में और उनवानात में फर्क हो जाए। तरीका समझ में आ रहा है भाई जी। अब देखिए भाई, बात को पहले समझ लें फिर आपके लिए आसान हो जाएगा। देखो सिफत मुशब्बा अमल करेगी तो इसका तो सिफत मुशब्बा कभी अलिफ लाम के साथ होगी और कभी बगैर अलिफ लाम के। अलिफ लाम के साथ हो तो ये दाएं जानिब के तीन खानों में मिसालें आएंगी, और बगैर अलिफ लाम के हो तो बाएं तरफ के तीन खानों में उसकी मिसालें आएंगी भाई। फिर जब अलिफ लाम के साथ सिफत मुशब्बा हो तो इसका जो मामूल होगा वो या मुजाफ होगा, मामूल या उसका मुजाफ होगा, या मुअर्रफ बिल्लाम होगा, या इन दोनों से खाली होगा। इसी तरह अगर सिफत मुशब्बा बगैर अलिफ लाम के हो तो वहां भी यही तीन सूरतें, या तो उसका मामूल किसके साथ होगा, इजाफत के साथ होगा, या लाम के साथ होगा, या इन दोनों के बगैर होगा। और मिसाल भी मेरे साथ वजहू अलवजहू और वजहुन तीनों जिक्र कर दिए। वजहू में क्या है, मुजाफ है मामूल, वजहू सिफत मुशब्बा वजहुन में अमल करेगी और वजहुन के आखिर में हा जमीर जुड़ी हुई है तो इसका मामूल देखो क्या बन गया, मुजाफ।
یہ وجہ مضاف بن رہا ہے. دوسری صورت میں عمل الوجہ میں کرے گی اور وہ کیا ہے معرف باللام. اور تیسری صورت میں عمل کرے گی وجہن میں اور وہ ہے بغیر لام کے اور بغیر اضافت کے. اب یاد رکھیے, اب مثالیں لکھتے جائیے بھائی. پہلا خانہ جو تھا, سب سے پہلا خانہ, وہ جو صفت مشبہ الف لام کے ساتھ ہو, یعنی الحسن الحسن, اس کی جانب میں جو تین خانے ہیں ان میں سے جو پہلا خانہ ہے کون سا؟ معمولها بالاضافتی. تو اس کا معمول کون ہوگا؟ معمول وجہ ہوگا. اور عمل کون کرے گی؟ صفت کیا ہے؟ الحسن. تو الحسن نیچے مثال اب لکھئے, الحسن وجہہ, الحسن وجہہ. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو دیکھو الحسن وجہہ, غور سے ذرا اس کو سمجھ لیں. یہ الحسن یہ صفت مشبہ ہے, معرف باللام ہے, اور یہ وجہہ میں عمل کر رہی ہے اور وجہ کو رفع دے رہی ہے. تو الحسن وجہہ. اسی کے نیچے ایک سطر چھوڑ کر دوسری مثال دیں, الحسن وجہہ, الحسن وجہہ. دیکھو صفت مشبہ ہے, معرف باللام ہے, اور یہ عمل کر رہی ہے ایسے معمول میں جو آگے کیا ہو رہا ہے, جو آگے مضاف ہو رہا ہے, اور یہاں اس کو نصب دے رہی ہے, الحسن وجہہ. تیسری مثال لکھئے جر کے ساتھ, الحسن وجہہ, الحسن وجہہ. سب کے درمیان ایک ایک یا دو دو سطروں کا کم از کم فاصلہ دینا ہے بھائی, ایک سطر کا بھی فاصلہ ہو کافی ہے, لیکن بالکل ایک لکیر میں ایک, دوسری میں دوسرا, تیسری میں تیسرا, ایسے نہیں لکھنا. درمیان میں ایک ایک سطر چھوڑ دیں خالی, اور ہو تو دو دو چھوڑ دیں, تو بہرحال جیسے بھی ہو دور دور ہوں. تو دیکھا صفت مشبہ کیا ہے؟ معرف باللام ہے, اور اس کا معمول مضاف ہو رہا ہے, اور اس پر کبھی رفع رہا ہے, کبھی نصب, کبھی جر. اسی طرح تین مثالیں اگلے خانے میں بھی لکھئے, لیکن وہاں معرف باللام لائیں گے. پہلی مثال الحسن الوجہ, دیکھو رفع دے رہی ہے, الحسن الوجہ, الوجہ, الحسن الوجہ. اگلی مثال نصب کے ساتھ ہے نیچے والی لکیر میں, الحسن الوجہ. تیسری مثال ہے الجر کے ساتھ بھائی, الحسن الوجہ, الحسن الوجہ. دوسرے خانے میں بھی تین مثالیں لکھ دیں جی. اس سے اگلے خانے میں آئیے, آپ اس میں وجہن بغیر اضافت اور بغیر الف لام کے وہ معمول ہے. تو الحسن وجہن پہلی مثال رفع کے ساتھ, اس سے نیچے اب لکھئے الحسن وجہن الف کے ساتھ, الحسن وجہن, اب اس کو اس پر نصب ہے. اور اس سے نیچے لکھئے الحسن وجہن. صورت سمجھ میں آ گئی جی. اب اگلے نصف میں آئیے کہ صفت مشبہ بغیر الف لام کے ہو, اور پھر اس کا معمول کیا ہوگا جی؟ مرفوع ہوگا, منصوب ہوگا, یا مجرور. تو پہلی مرفوع کی مثال حسن وجہہ, اب الف لام اس پر نہ لانا, اور وجہہ پر رفع لکھنا. حسن, اب تنوین بھی آئے گی نا, کیونکہ الف لام تو نہیں ہے, حسن ان کے آخر میں تنوین آ جائے گی. تو صفت مشبہ پر تنوین بھی آئے گی یہاں پر بھائی, کیونکہ اس پر الف لام بھی نہیں ہے اور اضافت بھی نہیں ہو رہی. تو حسن وجہہ. اس سے نیچے دوسری مثال آئے گی نصب والی, حسن وجہہ, حسن وجہہ. اور تیسری مثال
اس سے نیچے جو ہے وہ اضافت والی ہے، اضافت والی ہے، اور اضافت میں حسنون سے تنوین گر جائے گی، حسنو وجہی ہی، حسنو وجہی ہی. اب دوسرے خانے میں آئیے کہ صفت مشبہ کا معمول الف لام کے ساتھ ہو، اسی طرح حسنن الوجہ، حسنن پر تنوین اور الوجہ پر رفع، حسنن الوجہ. نیچے اب دوسری مثال لکھیے نصب کے ساتھ، حسنن، حسنن الوجہ، حسنن الوجہ. تیسری مثال اضافت کے ساتھ لکھیے اور اس میں حسن سے تنوین گر جائے گی، حسن الوجہ، حسن الوجہ. اب تیسرے خانے میں آئیے، آخری خانے میں، کہ جس میں صفت مشبہ بغیر الف لام کے ہے اور اس کا معمول بھی بغیر الف لام کے اور بغیر اضافت کے ہے. تو پہلی مثال حسن وجہن، حسن وجہن. دوسری مثال نصب کے ساتھ حسن وجہن، اب آخر میں الف بھی آ جائے گا وجہن کے، حسن وجہن. اور تیسری مثال اضافت کے ساتھ تو حسن سے تنوین گر جائے گی، حسن وجہن، حسن وجہن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے صفت مشبہ، دوبارہ دیکھ لیجیے اس نقشے کو، صفت مشبہ جب الف لام کے ساتھ ہو تو اس کا جو معمول ہے وہ اضافت کے ساتھ ہوگا یا الف لام کے ساتھ ہوگا یا ان دونوں کے بغیر. اگر اس کا صفت مشبہ الف لام کے ساتھ ہو اور اس کا معمول اضافت کے ساتھ ہو تو پھر وہ معمول مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور. تو تین مثالیں ذکر کر دیں، الحسن وجہہ مرفوع ہے معمول، الحسن وجہہ یہاں معمول کیا ہے منصوب، اور تیسری صورت الحسن وجہی ہی یہاں پر جو معمول ہے وہ کیا ہے مجرور. دوسری صورت کے صفت مشبہ الافلام کے ساتھ ہی ہے، اس کا معمول وہ بھی معرف باللام ہے، تو پھر وہ بھی یا وہ جو معمول ہے وہ مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور. الحسن الوجہ یہ دیکھو مرفوع ہے، الحسن الوجہ منصوب ہے، الحسن الوجہ مجرور ہے. تیسرے خانے میں کہ صفت مشبہ تو الف لام کے ساتھ ہے، البتہ اس کا جو معمول ہے وہ بغیر الف لام اور بغیر اضافت کے ہے، وہ بھی پھر یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور. الحسن وجہن، الحسن وجہن، الحسن وجہن. تو یہ کل نو قسم کی ہو گئے مسائل، ایک جانب، ایک جانب، اور دوسری جانب بھی اسی طرح نو قسم کے مسائل ہو گئے. تو کل کتنے ہوئے؟ 18. یہ ہیں صفت مشبہ کے مسائل 18 قسم کے. اب اس میں سے دیکھیے، اس میں سے دیکھیے دو مسائل، دو قسم کے صورتیں وہ ممتنع ہیں، جائز نہیں ہیں، دو صورتیں جائز نہیں ہیں. ایک الحسن وجہن، مل گئی جگہ، الحسن وجہن. اس کے نیچے لکھ دیجئے کہ یہ صورت ممتنع ہے، یا لکھ دیجئے جائز نہیں ہے بھائی، کہ یہ صورت جائز نہیں ہے. لکھ لیا؟ اب یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ کیوں جائز نہیں ہے. بھائی دیکھیے الحسن وجہن، الحسن ہے مضاف اور وجہن کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے بھائی. اور ہوتا کیا ہے؟ مضاف نکرہ ہوتا ہے، مضاف الیہ معرفہ ہوتا ہے، اور یہاں برعکس ہے، الحسن مضاف معرفہ ہے اور وجہن مضاف الیہ نکرہ ہے، اس لیے یہ جائز نہیں بھائی. وجہ سمجھ میں آ گئی؟ دوسری صورت الحسن وجہی ہی، یہ بھی جائز نہیں. الحسن وجہی جس میں اضافت ہے، یعنی معمول مجرور ہے اضافت کی وجہ سے، الحسن وجہی ہی. پہلے خانے میں سب سے نچلی مثال ہے الحسن وجہی ہی، یہ بھی جائز نہیں بھائی.
یہ کیوں نہیں جائز؟ وجہ اس کی یہ کیونکہ دیکھو یہ صیغہ ہے الحسن، صیغہ ہے صفت کا اور مضاف ہو رہا ہے اپنے معمول کی طرف، اور صفت کا صیغہ مضاف ہو اپنے معمول کی طرف تو یہ اضافت لفظی ہے بھائی، اور آپ نے پڑھا ہے کہ اضافت لفظی ہے بھائی، اضافت لفظی میں صیغہ صفت کا ہوتا ہے، اور صفت سے کون سی صفت مراد ہے؟ صرف تین صیغے مراد ہیں، اسم فاعل، اسم مفعول اور صفت مشبہ، یہ تین صفات مراد ہیں بس، تو اس صفت مشبہ بھی ان میں شامل ہوئی، تو صیغہ صفت کا ہے اور مضاف ہے کس کی طرف؟ اپنے معمول کی طرف، تو یہ اضافت لفظی ہوئی، اور اضافت لفظی کو اضافت لفظی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ صرف لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، اور کیا تخفیف؟ کہ مضاف سے تنوین کو گرا دیتی ہے، یا قائم مقام تنوین یعنی نون تثنیہ اور نون جمع کو گرا دیتی ہے، اور نیز اسی طرح یاد رکھیے مضاف الیہ کے ساتھ اگر ضمیر جڑی ہوئی ہو تو اس سے ضمیر کو گرا دیتی ہے، اضافت لفظی بھائی لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، اور کیا تخفیف کرتی ہے؟ مضاف سے تنوین اور قائم مقام تنوین کو گرا دیتی ہے، اور مضاف الیہ کے ساتھ اگر کوئی ضمیر جڑی ہوئی ہو تو اس ضمیر کو گرا دیتی ہے، اور اس ضمیر کے عوض پھر مضاف پر وہ جو مضاف الیہ ہے وہ جو معمول ہے اس پر الف لام لے آتے ہیں، تو وجہ ہی یہ ہا ضمیر کو گرنا چاہیے، اور اس کے پر الف لام الوجہ الحسن الوجہ پھر یوں ہونا چاہیے، صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اضافت لفظی لفظوں میں تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، کیا کا عمل کرتی ہے؟ مضاف سے تنوین اور قائم مقام تنوین کو گرا دیتی ہے، اور یہاں مضاف کون ہے؟ الحسن، اور مجھے بتائیے اس اضافت نے الحسن سے تنوین گرائی، تو مجھے بتائیے اس نے تنوین گرائی، اضافت نے الحسن سے تنوین گرائی؟ تنوین نہیں گرائی، اس لیے کیونکہ الحسن پر تو الف لام داخل ہے، اور الف لام ہو تو تنوین تو آتی نہیں، تنوین تو اضافت سے پہلے کی گری ہوئی ہے، تو یہاں تنوین اضافت کی وجہ سے نہیں گری، بلکہ کس کی وجہ سے گری ہے؟ اضافت سے پہلے الف لام کی وجہ سے گری ہے تنوین، تو اضافت نے دیکھو مضاف میں کوئی تخفیف پیدا نہیں کی، اچھا چلو کم از کم پھر مضاف الیہ میں تخفیف پیدا کر دے، اور کیا کرے؟ اس سے اس کے ساتھ جو ضمیر جڑی ہوئی ہے اس کو گرا دے، اور یہاں اس نے اضافت کی وجہ سے کوئی اضافت کی وجہ سے وہ ضمیر گری نہیں، وہ بھی ابھی موجود ہے، تو دیکھو یہ ہے اضافت لفظی الحسن وجہی، اور نہ مضاف میں کوئی تخفیف آئی اور نہ مضاف الیہ میں تخفیف آئی، اضافت لفظی کا تو فائدہ ہی صرف یہ تھا کہ وہ صرف لفظوں میں تخفیف پیدا کرتی اور تو کوئی فائدہ دیتی ہی نہیں ہے، تو وہ فائدہ ہی جب حاصل نہیں ہوا تو یہ اضافت بالکل بیکار ہے، لہذا یہ جائز نہیں، نہ لفظوں میں تخفیف آ رہی ہے اور نہ معنی کے اندر کوئی تخصیص یا تعریف والا فائدہ حاصل ہو رہا ہے، تو لہذا یہ صورت بھی جائز نہیں، لہذا اس کے نیچے بھی لکھ لیجئے کہ یہ صورت جائز نہیں بھائی، یہ صورت جائز نہیں بھائی، لکھ لیا بھائی؟ تو یہ دو صورتیں الحسن وجہی یہ بھی جائز نہیں، اور الحسن وجہن یہ بھی جائز نہیں، اور ایک صورت ہے اس میں اختلاف ہے، ایک صورت اور وہ ہے حسن وجہ ہی، مثال مل گئی بھائی؟ صفت مشبہ بغیر الف لام کے ہے، اور معمول جو ہے وہ اضافت کے ساتھ ہے، حسن وجہ ہی یعنی دوسرے نصف کے پہلے خانے میں، اور سب سے نچلی مثال ہے حسن وجہ ہی، اس میں علماء کا اختلاف ہے، بعض علماء کہتے ہیں یہ جائز ہے، بعض کہتے ہیں یہ جائز نہیں، بعض علماء کہتے ہیں یہ صورت جائز نہیں، وہ فرماتے ہیں اس لیے توجہ ہے حسن وجہ ہی، وہ فرماتے ہیں کہ یہ اضافت ہو رہی ہے اور یہ اضافت لفظی ہے، اور اضافت لفظی مضاف سے تنوین اور قائم مقام تنوین کو ختم کر دیتی ہے، اور یہاں بھی حسن سے تنوین گر گئی اضافت کی وجہ سے، یہاں بھی تنوین گر گئی،
اور نیز اضافت لفظی مضافلے کے ساتھ اگر کوئی ضمیر جڑی ہوئی ہو اس کو گرا دیتی ہے اور اس کی جگہ الف لام اس پر آ جاتا ہے. لیکن یہاں پر ضمیر جڑی ہوئی ہے, ضمیر نہیں گری اور اس کی جگہ الف لام نہیں آیا, تو ٹھیک ہے مضاف میں تو تخفیف آ گئی حسن میں, لیکن مضافلے جو وجہ ہے اس کے اندر اس میں تخفیف نہیں آئی, تخفیف نہیں آئی. تو تخفیف تھوڑی تو حاصل ہو گئی, تخفیف کا ادنا درجہ تو حاصل ہو گیا, لیکن اعلیٰ درجہ بھی تو یہاں ممکن تھا, ہو سکتا تھا یا نہیں؟ تو جب تخفیف کا اعلیٰ درجہ ممکن تھا اور پھر بھی اس پر عمل نہیں کیا گیا, لہذا یہ صورت بھی جائز نہیں ہے بھائی, یہ صورت بھی جائز نہیں ہے, کیونکہ یہاں تخفیف کا اعلیٰ درجہ ممکن تھا. اور اعلیٰ درجہ کیا؟ کہ مضاف میں بھی تخفیف آئے اور مضافلے میں بھی تخفیف آئے. یہاں صرف مضاف میں تو تخفیف آئی, مضافلے میں کوئی تخفیف نہیں آئی, تو یہ تخفیف آ تو گئی لیکن تھوڑی سی تخفیف آئی, اور جہاں زیادہ تخفیف ممکن تھی پھر بھی تھوڑے پر عمل کیا گیا, لہذا یہ جائز نہیں. جب زیادہ ممکن ہے تو پوری تخفیف کرنا پڑے گی, مضاف میں بھی تخفیف کرنا پڑے گی اور مضافلے میں بھی تخفیف کرنا پڑے گی. تو وہ فرماتے ہیں یہ صورت بھی جائز نہیں, جبکہ دیگر علماء فرماتے ہیں کہ نہیں, یہ صورت جائز ہے کہ بے شک اعلیٰ درجے کی تخفیف نہیں آئی لیکن کم از کم کچھ نہ کچھ تخفیف تو حاصل ہوئی, کچھ تو فائدہ حاصل ہو گیا, لہذا یہ جائز ہے. تو لہذا اس صورت میں یہ صورت مختلف فی ہے, یہ صورت کیا ہے؟ مختلف فی ہے, یعنی اس میں اختلاف ہے علماء کا. تو اس کے نیچے لکھ لیجئے مختلف فی ہی. اور باقی مثالیں, جو 15 مثالیں باقی رہ گئیں بھائی, 15 مسائل باقی رہ گئے, ان میں یاد رکھیے کچھ صورتیں احسن ہیں, کچھ صورتیں حسن ہیں اور کچھ صورتیں قبیح ہیں. احسن ہیں یعنی بہترین ہیں, کچھ صورتیں حسن ہیں کہ چل ٹھیک ہیں, بہترین تو نہیں لیکن بہرحال ٹھیک ہیں, اور کچھ صورتیں قبیح ہیں یعنی ناپسندیدہ بری ہیں بھائی, بری ہیں. تو کون سی صورت احسن ہے, کون سی صورت حسن ہے اور کون سی صورت قبیح ہے, وہ میں آپ کو ضابطہ بتا دیتا ہوں, آپ خود پھر فوراً نکال سکتے ہیں کہ کون سی صورت کا حکم کیا ہے. یاد رکھیے یہ جو صفت آئے نا صفت, اس پر جو ہم نے اعراب پڑھا الحسن ضمہ پڑھ رہے ہیں, رفع پڑھ رہے ہیں رفع, اسی طرح حسن یہ بھی, اس پر بھی میں کیا پڑھ رہا ہوں رفع. یاد رکھیے یہ موقع کے مطابق اس پر آئے گا. اگر یہ صفت کیا ہے, خبر بن رہی ہوگی تو یہ کیا بنے گی, یہ کیا ہوگی مرفوع. اگر یہ صفت بن رہی ہوگی تو جو موصوف کا اعراب ہوگا وہی اس حسن کا بھی اعراب ہوگا, اور اگر یہ حال بن رہی ہے تو پھر اس پر نصب آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہٰذا اس کا اعراب کچھ بھی ہو سکتا ہے, اس سے ہماری بحث نہیں. ویسے بھی سمجھانے کے لیے میں نے سب پہ رفع ہی لکھوا دیا آپ کو, البتہ اس کا معمول اس میں یہی یا رفع آئے گا یا نصب یا جر. اب یاد رکھیے یہ جو صفت مشبہ ہے یہ اپنے معمول کے ساتھ مل کر شبہ جملہ بنے گی یا نہیں, اپنے فاعل اور مفعول وغیرہ سے مل کر شبہ جملہ. اور شبہ جملہ کو جب بھی کسی چیز سے جوڑنا ہو درمیان میں کیا چاہیے, ربط چاہیے, کوئی ضمیر چاہیے جو اس کی طرف لوٹے. اگر یہ صفت بن رہی ہے تو اس میں موصوف کی ضمیر چاہیے, اگر یہ خبر بن رہی ہے تو اس میں مبتدا کے لیے ضمیر چاہیے, اگر یہ حال بن رہی ہے تو اس میں ذوالحال کے لیے ضمیر چاہیے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے, توجہ ہے؟ تو صفت اس میں ہمیں ایک ضمیر ضرور چاہیے. اب وہ صورتیں جن میں ایک ضمیر ہے, ہمیں چاہیے بھی ایک ضمیر اور اس مجموعے میں ہو بھی ایک ضمیر, تو وہ صورت احسن ہے, سب سے اچھی ہے. اور بعض صورتوں میں دو ضمیریں ملیں گی آپ کو تو وہ صورت حسن ہے, کیونکہ ضرورت ایک ضمیر کی تھی اور آئیں دو ضمیریں تو ایک چیز زائد آ گئی, تو یہ پسندی اتنی بہتر نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ صورت پھر حسن ہے. اور اگر مجموعے میں کوئی بھی ضمیر نہ ہوئی تو پھر یہ قبیح ہے, بری صورت ہے, ناپسندیدہ ہے. کیا ضابطہ ہوا؟ احسن کون سی صورت ہوگی کہ اس مرکب میں یہ جو صفت اور اس کا معمول ہے اس سارے مجموعے میں ایک ضمیر ہمیں چاہیے.
اگر ایک ہی ضمیر ہو اس سارے مجموعے میں تو پھر یہ احسن ہے، اور اگر دو ہوں تو یہ حسن ہے، کیونکہ ایک زائد ہے، بیکار ہے ایک ضمیر، اور اگر کوئی بھی نہ ہو تو پھر یہ قبیح ہے. صورت سمجھ میں آگئی؟ قبیح. اب یاد رکھیے یہ صفت مشبہ ہے، اور صفت مشبہ کے اپنے اندر ضمیر کب ہوگی اور کب نہیں ہوگی آپ جانتے ہیں کہ صفت مشبہ کے لیے ہمیشہ فاعل چاہیے، تو فاعل اس کے اندر ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور آگے اس میں ظاہر بھی آ سکتا ہے. اگر آگے اس میں ظاہر مرفوع ہے تو معلوم ہوا وہ فاعل ہے، تو پھر اس کے اندر اب ضمیر نہیں ہوگی. تو یہ صفت مشبہ کے لیے، صفت مشبہ اس اسم ظاہر کو رفع دے رہی ہے، وہ اس کے لیے فاعل ہے، اس کے اپنے اندر کوئی ضمیر نہیں. اور اگر آگے اسم ظاہر مرفوع نہیں تو پھر معلوم ہوا اسی کے اندر فاعل تو ضرور چاہیے، وہ اسی کے اندر پھر ضمیر نکالتے ہیں. تو پھر اس صورت میں الحسن کے اندر بھی کیا ہوگی؟ ضمیر ہوگی. بھائی اب آئیے سب مثالوں کو دیکھتے ہیں کہ کس کا کیا حکم ہے. سب سے پہلی مثال کیا ہے؟ الحسن وجہہ. جی الحسن میں ضمیر ہے نہیں. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وجہہ آگے مرفوع ہے، وہ اس کا فاعل بن رہا ہے، تو اب اس کے اندر ضمیر نہیں. جیسے دیکھو آپ کہتے ہیں ضربا زیدن، جب ضربا کے لیے زید فاعل بن رہا ہے تو ضربا کے اندر کوئی ضمیر نہیں، کیونکہ فاعل زید ہے، اور جب آگے زید نہیں ہوگا تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ ضربا کے اندر ہوا ضمیر نکالتے ہیں. تو یہاں بھی اسی طرح، تو جب الحسن کے آگے وجہہ مرفوع ہے تو وہ فاعل ہے، تو الحسن کے اندر کوئی ضمیر نہیں. تو الحسن کے اندر کوئی ضمیر نہیں، اور وجہہ کے ساتھ کوئی ضمیر ہے، اس کے ساتھ ایک ضمیر ہے. تو الحسن وجہہ اس پورے مجموعے میں کتنی ضمیریں ہیں؟ ایک ہی ضمیر ہے. تو یہ کون سی صورت ہوگی؟ یہ احسن ہوگی. شاباش. اس سے نیچے والی مثال میں آئیے، الحسن وجہہ کے معمول منصوب ہے. اب مجھے بتائیے الحسن میں کوئی ضمیر ہے؟ اب اس ضمیر ہے کیونکہ آگے فائل نہیں آ رہا، تو اس کے اندر ہوا ضمیر، اور وجہہ کے ساتھ بھی کوئی ضمیر ہے، اس کے ساتھ بھی ضمیر ہے. تو کتنی ضمیریں ہو گئیں مجموعے میں؟ الحسن وجہہ دو ضمیریں ہوئیں. تو یہ کون سی صورت ہوئی؟ یہ حسن ہو گئی، یہ حسن ہوئی. اور اس سے نیچے والی صورت تو جائز نہیں، الحسن وجہہ. اگلے خانے میں آئیے، الحسن الوجہ. اب مجھے بتائیے الحسن میں ضمیر ہے؟ نہیں ہے. الوجہ میں؟ نہیں ہے. نہ الحسن میں ضمیر نہ الوجہ میں ضمیر، تو مجموعے میں کوئی ضمیر نہیں. تو کون سی صورت ہوئی؟ یہ قبیح ہے، ناپسندیدہ ہے، قبیح ہے. اس سے نچلی مثال میں آئیے، الحسن الوجہ. اب مجھے بتائیے الحسن میں ضمیر ہے؟ اس میں ضمیر ہے کیونکہ آگے فاعل کوئی نہیں، اور الوجہ میں نہیں ہے. تو مجموعے میں کتنی ضمیریں ہوئیں؟ ایک ضمیر ہوئی. تو معلوم ہوا الحسن الوجہ یہ کیا ہے؟ یہ احسن ہے، احسن ہے. لکھتے جائیے ہر ایک کے ساتھ بھائی، احسن ہے. اس سے اگلی صورت کیا ہے؟ الحسن الوجہ اضافت کے ساتھ. تو الحسن میں ضمیر ہے؟ جی اس میں ضمیر ہے. الوجہ میں ضمیر ہے؟ اس میں ضمیر نہیں. تو مجموعے میں کتنی ضمیریں ہوئیں؟ معلوم ہوا الحسن الوجہ میں ایک ضمیر ہے. تو یہ اس کا کیا حکم ہوا؟ یہ احسن صورت ہے بھائی، احسن ہے. اس سے آگے آئیے بھائی، الحسن وجہن. الحسن وجہن، الحسن میں کوئی ضمیر ہے؟ نہیں ہے. اور وجہن میں؟ اس میں بھی کوئی ضمیر نہیں. تو پورے مجموعے میں کتنی ضمیریں ہوئیں؟ ایک بھی نہیں. تو معلوم ہوا الحسن وجہن یہ صورت قبیح ہے. اس سے اگلی مثال دیکھیے بھائی، نیچے اس سے، الحسن وجہن. الحسن میں ضمیر ہے؟ اس میں ایک ضمیر ہے. اور وجہن میں؟ کوئی ضمیر نہیں. تو الحسن وجہن پورے مجموعے میں کتنی ضمیریں ہوئیں؟ ایک. تو یہ کون سی صورت؟ یہ احسن صورت ہوئی. شابش. اس سے نیچے والی مثال، الحسن وجہن، یہ صورت تو جائز ہی نہیں، آپ نے لکھ لیا تھا بھائی. اس سے اگلی مثال میں آئیے، بغیر الف لام کے جو صفت ہے، حسن وجہہ. اب بتائیے
حسنن میں ضمیر ہے نہیں ہے اور کیونکہ آگے فاعل خود آ رہا ہے, اور وجہہو کے ساتھ کوئی ضمیر ہے اس میں ایک ضمیر ہے, تو حسنن وجہہو پورے مجموعے میں ایک ضمیر ہوئی تو یہ صورت احسن ہے. اس سے اگلی مثال میں آئیے, حسنن وجہہو, حسنن میں ضمیر ہے اس میں ایک ضمیر ہے کیونکہ معمول منصوب ہے, فاعل تو چاہیے وہ اسی کے اندر ضمیر ہے, تو حسنن میں ایک ضمیر اور وجہہو میں اس میں بھی ایک ضمیر, تو حسنن وجہہو پورے مجموعے میں دو ضمیریں آ گئیں, تو یہ کون سی صورت؟ یہ حسن ہو گئی. اس سے اگلی صورت کیا ہے؟ حسن وجہہی, اس میں نے بتایا تھا یہ صورت مختلفی ہے, اس میں علماء کا اختلاف, بعض کہتے ہیں یہ جائز ہے بعض کہتے ہیں یہ جائز نہیں. اس سے اگلی مثال پر آئیے, حسن الوجہ, پڑھیں گے کیسے؟ حسن الوجہ ملا کر کیسے پڑھیں گے؟ حسن نون ساکن ہے, نون تنوین, آگے الف لام کا حمزہ تو گر گیا, لام بھی ساکن تو نون بھی ساکن لام بھی ساکن, اب کیا کریں گے؟ ہاں اب الساکن اذا حرک حرک بالکسر, تو وہ نون تنوین جو ہے اس کو کسرہ والی حرکت دیں گے. حسن نیل وجہ, حسن نیل وجہ دو نون ہے, حسن نیل وجہ جی. اب مجھے بتائیے حسن میں ضمیر ہے؟ اس میں ضمیر نہیں ہے بھائی, اور الوجہ میں اس میں بھی کوئی ضمیر نہیں, تو معلوم ہوا کہ مجموعے میں کوئی ضمیر نہیں, تو یہ صورت کیا ہوئی؟ قبیح. حسن نیل وجہ یہ صورت قبیح ہوئی, حسن نیل وجہ یہ صورت کیا ہوئی؟ قبیح ہوئی. اگلی مثال دیکھیے, حسن نیل وجہ جی, حسن میں ضمیر ہے اس میں ہے اور الوجہ میں نہیں ہے, تو مجموعے میں کتنی ضمیریں؟ ایک, تو یہ صورت کیا ہوئی؟ احسن ہوئی. اس سے اگلی صورت دیکھیے, حسن نیل اضافت ہے, اضافت میں تنوین گر جائے گی تو حسن الوجہ, تنوین والا نون اب نہیں آئے گا, حسن الوجہ. اب بتائیے حسن میں ضمیر ہے؟ حسن میں ضمیر ہے ایک, اور الوجہ میں ضمیر نہیں ہے, تو کل مجموعے میں کیا ہوئی؟ ایک. معلوم ہوا حسن الوجہ یہ صورت احسن ہے. اگلی مثال پر آئیے جی, آخری خانہ, حسن وجہہ, حسن وجہہ جی, اس کو پڑھیں گے کیسے؟ پڑھیں گے کیسے؟ حسن وجہہ ملا کر کیسے پڑھیں گے؟ حسن کے آخر میں نون ساکن ہے, یہ تنوین کس کا نام ہے؟ نون ساکن, اور آگے واو ہے, اور واو حروف یرملونا میں سے ہے, اور حروف یرملونا سے پہلے نون ساکن آئے تو اس کو بھی اسی حرف کی جنس سے بدل کر اس میں کیا کرتے ہیں؟ ادغام, تو وہ نون بھی واو بنے گا اور واو میں اس کا ادغام, تو کیسے پڑھیں گے؟ حسن وجہن, حسن وجہن, صورت سمجھ میں آ گئی. اب مجھے بتائیے حسن میں ضمیر ہے؟ اس میں ضمیر نہیں کیونکہ فاعل آگے خود آ رہا ہے, اور وجہن میں؟ اس میں بھی کوئی ضمیر نہیں, تو حسن وجہن پورے مجموعے میں کوئی ضمیر نہیں, لہذا یہ بھی قبیح ہے. اگلی مثال کیجئے, حسن وجہن, حسن میں کوئی ضمیر ہے؟ اس میں ایک ضمیر ہے, اور وجہن میں؟ اس میں کوئی ضمیر نہیں, تو پھر یہ احسن صورت ہو گئی, حسن وجہن یہ صورت احسن ہوئی. آخری صورت حسن وجہ, ہاں وہاں تو تنوین گر گئی, تو حسن وجہن, حسن وجہن, تو تنوین والا اب نون نہیں ہے یہاں پر, تو لہذا اب وہ واو بھی نہیں بنے گا اور واو میں ادغام نہیں ہوگا. حسن وجہن, حسن میں ضمیر ہے؟ ہے, اور وجہن میں؟ نہیں, تو اس مجموعے میں کتنی ضمیریں؟ ایک ہوئی, تو یہ صورت بھی احسن ہوئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی, ساری چیزوں کا حکم آپ کو پتا چل گیا بھائی.
تو یہ دیکھیں یہ ہیں صفت مشبہ کے 18 مسائل. اس میں سے کچھ صورتیں جائز نہیں ہیں, کچھ صورتوں میں اختلاف ہے, کچھ صورتیں احسن ہیں, کچھ صورتیں حسن ہیں اور کچھ صورتیں قبیح ہیں یعنی ناپسندیدہ ہیں, بری ہیں. اب آئیے کتاب پر بھائی. تو کہتے ہیں ومسائلہا ثمانیت عشرہ, اور صفت مشبہ کے مسائل جو ہیں وہ 18 ہیں. لأن الصفة إما باللام أو مجردة عنها, اس لیے کیونکہ صفت مشبہ یا تو وہ لام کے ساتھ ہوگی یعنی معرف باللام ہوگی جیسے الحسن, او مجردۃ عنہا یا اسلام سے خالی ہوگی جیسے حسن آپ نے دیکھا. ومعمول كل واحد منهما, اور ان میں سے ہر ایک کا معمول اما مضاف یا تو کیا ہوگا مضاف ہوگا جیسے وجہ او باللامی, یا معمول کس کے ساتھ ہوگا لام کے ساتھ یعنی الوجہ, او مجرد عنہما یا ان دونوں سے خالی ہوگا جیسے کہ وجہن بھائی. فہذہ ستۃن, تو یہ 6 ہو گئے, 6 قسمیں بن گئیں. یہ تینوں مضاف مضاف ہو الف لام کے ساتھ ہو یا مجرد, ان میں سے تو یہ 3 ہو گئے جی. اور اس کو الحسن سے جوڑیں جی. 3 یہ ہو گئے, اور صرف حسن سے جوڑیں تو 3 یہ ہو گئے. کل کتنی صورتیں ہو گئیں 6 جی. صفت 2 قسم پر نا جی. یا معرف باللام یا بغیر الف لام کے, اور پھر چاہے معرف باللام ہو اس میں بھی معمول یا مضاف ہوگا یا الف لام کے ساتھ ہوگا یا بغیر دو, تو یہ 3 صورتیں جی. اور صفت بغیر الف لام کے ہو وہاں بھی یہی 3 صورتیں, تو کل کتنی صورتیں ہوئیں 6 صورتیں. تو فہذہ ستۃ, تو یہ 6 اقسام ہوئیں. پھر ومعمول کل منہا اما مرفوع او منصوب او مجرور, کہ ان میں سے ہر ایک کا معمول یا تو مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا. فذالک ثمانیت عشرہ, تو یہ 18 ہو گئے. وہ تفصیل ہوا, اور اس کی تفصیل جو ہے نحو مثال کے طور پر جاءنی زیدن آگے الحسن وجہہ, تینوں صورتیں اکٹھی ذکر کر دیں. جاءنی زیدن الحسن وجہہ. سورت سمجھ میں آ رہی ہے جی. ثلاثۃ اوجہین, تو یہ کتنی وجہیں ہوئیں 3. وکذالک, اور اسی طرح الحسن الوجہ, یہ بھی کتنی ہو گئیں 3. آگے دیکھیے والحسن وجہن وجہن اور وجہن, یہ بھی کتنی ہوئیں 3, تو یہ 18 ہو گئے. اس میں صفت دیکھیں الف لام کے ساتھ تھی, اب صفت بغیر الف لام کے ہوگی, بغیر الف لام کے جی. آگے ہے وحسن پر حرکات تو نہیں لگی ہوئی اعراب اور حرکات. ہاں میری کتاب میں حسن وہی صفت مشبہ ہے. حسن یہ تو فعل بن گیا بھائی, تو فعل نہیں ہے یہ. تو حسن وجہہ اور حسن وجہی, یہ بھی کتنی ہو گئیں 3. اگلی مثال پہ آئیے حسن الوجہ اور حسن الوجہ, یہ کتنی ہو گئیں 3. آخری مثال پہ آئیے وحسن وجہن, یہ بھی 3 ہو گئیں. کل کتنے ہو گئے 18. تو کہتے ہیں وہی علی خمسۃ اقسام, اور اس کے یہ جو 18 مسائل ہیں یہ 5 قسم پر ہیں. میں نے بتایا 5 قسم پر ہیں. کچھ صورتیں جائز نہیں, ایک. کچھ میں اختلاف ہے, یہ دوسری صورت. کچھ احسن ہیں, یہ تیسری صورت. کچھ حسن ہیں, یہ چوتھی صورت. اور کچھ قبیح ہیں. تو کتنی قسم کے مسائل ہو گئے گویا 5 قسم کے.
تو کہتے ہیں وہی علی خمسہ اقسام اور یہ پانچ قسم پر ہوئے. منہا ممتنع, اس میں سے بعض قسمیں جو ہیں وہ ممتنع ہیں جائز نہیں, اور وہ کون سے ہیں؟ آگے مثال ذکر کر دی. الحسن وجہین, یہ صورت جائز نہیں. کیوں کیوں جائز نہیں؟ کیونکہ مضاف معرفہ ہے اور مضاف الیہ نکرہ ہے, حالانکہ برعکس ہوتا ہے, مضاف معرفہ ہوتا ہے, مضاف نکرہ ہوتا ہے اور مضاف الیہ معرفہ, اس لیے صورت جائز نہیں. اگلی صورت والحسن وجہی, یہ صورت بھی جائز نہیں. کیوں نہیں جائز؟ کیونکہ اضافت لفظی ہے اور اضافت لفظی تخفیف کا فائدہ دیتی ہے, اور یہاں نہ مضاف میں تخفیف آئی نہ مضاف الیہ میں, مضاف سے تنوین نہیں گری کیونکہ وہ تنوین تو الف لام کی وجہ سے گر چکی ہے, اضافت کی وجہ سے نہیں گری, اور وجہ ہی سے ہا ضمیر نہیں گری تو کوئی تخفیف نہ آئی, لہذا یہ جائز نہیں. وہ مختلف ان فی, اور ایک صورت مختلف فی ہے یعنی اس میں اختلاف کیا گیا ہے, اور وہ کیا ہے؟ وہ ہے حسن وجہ ہی. حسن وجہ ہی, یہ صورت اس میں اختلاف, کیونکہ بعض علماء فرماتے ہیں کہ حسن سے تنوین گر گئی اور لیکن وجہ ہی سے ہا ضمیر نہیں گری تو پوری تخفیف نہیں آئی, تو تخفیف کا جب اعلیٰ درجہ ممکن تھا تو اسی پر عمل کرنا چاہیے تھا, لیکن اس پر عمل نہیں کیا, ادنا درجے پر عمل کیا, تو جب اعلیٰ ممکن تھا اور اس پر عمل نہیں کیا تو یہ صورت جائز نہیں. جبکہ دیگر علماء فرماتے ہیں کہ بہرحال کچھ نہ کچھ تخفیف تو آ گئی, لہٰذا یہ صورت بھی جائز ہے. تو یہ مختلف فی ہے حسن وجہ والباقی احسن, اور باقی صورتیں احسن ہیں ان کان فیہ ضمیر واحد, اگر ان میں ایک ہی ضمیر ہو. وحسن, اور پھر وہ حسن, باقی صورتیں حسن ہیں ان کان فیہ ضمیرانی, اگر اس میں دو ضمیریں ہوں. وقبیح ان لم یکن فیہ ضمیر, اور وہ باقی صورتیں قبیح ہیں ان لم یکن فیہ ضمیر, اگر اس میں ضمیر نہ ہو. اچھا, اب ہمیں کیسا پتا چلے گا کہ صفت میں ضمیر ہے یا ضمیر نہیں؟ معمول کے ساتھ تو ضمیر ظاہر جڑی ہوئی ہوگی, وہ تو ہمیں نظر آ جائے گی. صفت میں ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ معمول جب مرفوع ہو؟ ہاں شاباش, معمول اگر مرفوع ہو تو معلوم ہوا صفت میں ضمیر نہیں, اور اگر معمول منصوب یا مجرور ہے تو پھر صفت میں ضمیر ہے. یہی بیان کر رہے ہیں. والضابطۃ, اور ضابطہ یہ ہے, انک متی رفعت بہا معمولہا, کہ جب آپ اس کے ذریعے رفع دے دیں. متی رفعت بہا, کہ جب آپ رفع دے دیں بہا اس صفت مشبہ کے ذریعے, معمولہا اس کے معمول کو, فلا ضمیر فی صفتی, تو پھر صفت میں ضمیر نہیں, کیونکہ وہ جس کو رفع دیا وہ فاعل ہے, تو پھر صفت میں ضمیر نہیں. ومتا نصبتا او جررتا, اور جب آپ نصب دیں یا جر دیں, ففیہا ضمیر الموصوفی, تو پھر اس میں موصوف کی ضمیر ہوگی. نحو زید حسن وجہہ, زید نحو زید حسن وجہہ, تو یہ وہ مختلف فی کو ذکر کر دیا یہاں پر. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو بہرحال مقصد تھا مثال بیان کرنا کہ یہاں حسن میں ضمیر ہے کیونکہ اس کے ذریعے آپ نے رفع نہیں دیا. اب ایک اور قیمتی بات یاد رکھیے بھائی, دیکھیے صفت مشبہ کے بعد اگر اس کا معمول مرفوع ہو تو وہ مرفوع کیوں ہوگا؟ فاعل ہونے کی بنا پر, وہ صفت مشبہ کے لیے فاعل بنے گا. اگر اس کا معمول مجرور ہو تو وہ مجرور کیوں ہوگا؟ مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے. اور اگر اس کا معمول منصوب ہو تو پھر منصوب کس وجہ سے ہوگا؟ بھائی دیکھیے صفت مشبہ فعل لازم سے بنی ہے, اور صفت بھی اپنے فعل والا ہی عمل کرتی ہے, اور فعل جب فعل لازم ہے تو اس کے لیے تو مفعول نہیں آتا, تو پھر وہ تو فعل تو نصب نہیں دیتا, تو پھر یہ صفت مشبہ جو آگے نصب دے رہی ہے یہ کیا واقع ہوگا؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی. تو یاد رکھیے یہ جو صفت مشبہ ہے اس کا عمل اپنے فعل سے زیادہ ہوتا ہے. فعل مفعول کو نصب نہیں دیتا لیکن یہ اسم کو, اس کا فعل نصب نہیں دیتا لیکن یہ نصب دیتی ہے, پھر وہ کیا بنے گا؟ تو یاد رکھیے اس کے معمول کو دیکھیں,
یہ کس کو نصب دے رہی ہے؟ وہ معرفہ ہے یا نکیرہ ہے؟ اگر وہ معرفہ ہے تو اس کو کہیں گے وہ منصوب ہے شبیہ مفعول ہونے کی بنا پر. کیا ہے؟ شبیہ مفعول، یعنی مفعول کے مشابہ ہے. مفعول نہیں کہیں گے اس کو، بلکہ کیا کہیں گے؟ شبیہ مفعول، یعنی مفعول کے مشابہ ہے. بھئی مفعول کیوں نہیں کہتے؟ وجہ یہ کہ یہ تو فعل لازم ہے، فعل لازم کے لیے تو مفعول نہیں آتا. تو اس لیکن یہ نصب دے رہی ہے، تو اگر وہ معرفہ ہو تو اس کو کہیں گے وہ شبیہ مفعول ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر اس کا معمول جس کو یہ نصب دے رہی ہے وہ نکرہ ہے، پھر اس کو تمیز بنائیں گے. معرفہ جو ہے نا، معرفہ، اس کو تمیز نہیں بنا سکتے، کیونکہ تمیز آپ نے پڑھا ہمیشہ نکرہ آتی ہے. بھائی تو حسن وجہن، یہ وجہن کیا ہے؟ تمیز ہے، تمیز ہے. اور حسن الوجہ، یہ کیا ہے؟ الوجہ شبیہ مفعول ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو صفت مشبہ کا عمل اپنے فعل سے زائد ہوتا ہے، یہ نصب بھی دیتی ہے حالانکہ اس کا فعل نصب نہیں دیتا، یعنی مفعول وغیرہ کو. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.